औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा 27वां लेसन है, 27वां दर्स है और ये तरबियत औलाद के हवाले से ये हमारी मुख्तसर सी जो क्लिप्स हैं ये ख़ासकर उन बच्चों के लिए है जिन तक दीनी बातें नहीं पहुंच पाती, अपने पेरेंट्स के साथ ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पे मदरसा वगैरह नहीं है, या फिर उन तक जो है ना ये रिलीजियस मालूमात नहीं पहुंच पाती, उनके लिए ख़ासकर हमने ये जो है ना डिज़ाइन किया है। इंशाअल्लाह आप भी देखें इसको और अपने सारे कॉन्टेक्ट्स में से शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये एक आपका जो ये काम जो है इंशाअल्लाह एक अमल जारिया बनेगा जिससे सवाब जारिया मिलेगा इंशाअल्लाह। तो बग़ैर किसी फर्दर तमहीद के मैं अपने पॉइंट की तरफ आ रहा हूँ। उसूल दीन और फ़ुरूए दीन के बाद जो अम्बिया के हिस्ट्री का सिलसिला हमारा चला है बच्चों के लिए ख़ासकर, तो हमने गुफ्तगू की थी लास्ट क्लास में जनाब इब्राहीम के बारे में। जब भी जनाब इब्राहीम का जिक्र आता है तो जहन में जनाब इस्माइल का भी तस्वुर पैदा होता है। जनाब इब्राहीम की उम्र बढ़ती जा रही थी और मुसलसल वो दुआ करते थे, परवरदिगार मुझे एक ऐसा बेटा दे जो मेरे इस मिशन को आगे बढ़ाए। नबी खुदा थे, खुदा की खिदमत करते थे, तबलीग का काम जारी था और तबलीग करने वाले के जहन में ये ज़रूर होता है कि उसका कोई वारिस भी हो। 86 ईयर्स के हो चुके थे जनाब इब्राहीम, लेकिन कोई औलाद नहीं थी, लेकिन फिर भी मायूस नहीं हुए थे, अल्लाह से उम्मीद थी। और जनाब सारा भी जो है ना मुसलसल दुआ करती थी, लेकिन उनसे कोई औलाद नहीं हो पा रही थी। फिर जनाब इब्राहीम की ज़िंदगी में जनाब हाजरा आई। जनाब हाजरा के शादी के बाद वो जनाब इब्राहीम की दुआ कबूल हुई और जनाब हाजरा के शिकम में जनाब इस्माइल आए। बाद में चूँकि जनाब सारा मायूस हो गई थी तो अल्लाह ने उनसे भी एक बेटा जो है ना उनको भी एक बेटा दिया और जिनका नाम इसहाक है। तो जनाब इब्राहीम, चूँकि अब आप सोचे तसव्वुर करें जिसे औलाद ना हो और मुसलसल औलाद की दुआ मांग रहा हो और अचानक उसे खुशखबरी मिल जाए कि उसे औलाद होने वाली, वो भी इस उम्र में 86 ईयर्स की उम्र में जब पता चले कि मैं बाप बनने वाला हूँ तो कितना खुश होगा वो। तो जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा खुशी उन्हें थी इस बात की कि मुझे अल्लाह बेटा अता कर रहा और ये मेरी मिशन को लेके आगे बढ़ेगा। अब बेटे की मोहब्बत में वो इस कदर जो है ना ये रहते थे, ये इंतज़ार था जनाब इस्माइल का। और जब जनाब इस्माइल पैदा हुए तो बार बार सीने से लगाते, खूब प्यार करते। अल्लाह ने देखा कि इतनी मोहब्बत करता है ये अपने बच्चे से, इसका इम्तिहान लेना चाहिए। जनाब इब्राहीम से जो है ना अल्लाह ने कहा कि इब्राहीम इस बच्चे को ले जाओ उसकी माँ के साथ और बिल्कुल फलां सहरा में जाके छोड़ दो। जाहिर सी बात है उस ज़माने में आज जहाँ मक्का है वहाँ ना पानी था ना कोई दरख्त था, ये बिल्कुल वीरान जगह थी। चारों तरफ जो है ना चट्टानों वाले पहाड़ थे और कोई खेती बाड़ी कुछ नहीं थी। जनाब इब्राहीम को जैसे हुक्म हुआ, जनाब इब्राहीम ने आके जनाब हाजरा से कहा चलो देखिए बीवी को कैसी होनी चाहिए। आज की औरत होती तो पूछती कहाँ ले जा रहे हैं, क्या मामला है। कुछ नहीं कहा कि मुझे एक सफ़र करना है अल्लाह की राह में, तुम्हें साथ चलना है। फौरन तैयार हो गई और जब बेटे को लेके चली हैं तो जिस जगह आज मक्का की सरजमीन है वहाँ पे पहुँचने के बाद जनाब इब्राहीम ने कहा कि मैं तुम्हें अल्लाह के हवाले करके जा रहा हूँ, तुम्हें और तुम्हारे बच्चे को, मेरे लिए यही हुक्म है। आज की लड़की होती तो हाथ पकड़ लेती, कहती कि आप
کیسے چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں, کس کے بھروسے پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں, اور میں جیوں گی کیسے اس جگہ, تنہا اکیلی عورت ننھے سے بچے کے ساتھ. لیکن اللہ پہ کتنا بھروسہ. جناب ہاجرہ کو, ظاہر سی بات ہے نبی کی ماں تھی اور نبی کی بیوی تھی, مصلحت خدا کو سمجھتی تھی کہ ٹھیک ہے اگر اللہ کا یہی حکم ہے تو میں راضی برضا ہوں, آپ تشریف لے جائیے. تنہا جناب ہاجرہ اور جناب اسماعیل کو چھوڑ کے جناب ابراہیم واپس چلے گئے. اور ادھر جناب ہاجرہ نے دیکھا کہ شام ہو رہی ہے, اس کے بعد رات ہو گئی, لیکن جناب ہاجرہ مصروف عبادت رہی. دوسرا دن نمودار ہوا, نہ کھانے کے لیے کچھ ہے نہ کچھ, جو مختصر سا کچھ تھا وہ ختم ہو گیا. یہاں تک کہ پیاس کا غلبہ شروع ہو گیا. آپ جانتے ہیں, جو حج پہ گئے ہیں وہ جانتے ہیں گرمیوں کا موسم کیسے ہوتا ہے سعودی کا. اس قدر گرمی کے بچہ جو ہے نا پیاس سے تڑپنے لگا, تو جناب ہاجرہ کبھی ادھر دوڑتی کبھی ادھر دوڑتی, اس پہاڑی پہ چڑھتی پھر وہاں سے دوڑ کے آ کے اس پہاڑی پہ چڑھتی. یعنی دور انہیں لگتا ہے ریگستانوں میں دھوپ جب پڑتی ہے تو دور سے جب ریتی چمکتی ہے تو پانی کی طرح نظر آتا ہے. جب وہاں پہ پہنچو تو پتہ چلتا ہے وہ پانی نہیں تھا, وہ صحرا تھا. تو صفا اور مروہ یہ دو پہاڑیوں کے درمیان میں جناب ہاجرہ کے ساتھ چکر لگے, اور آج تو بڑے سکون سے حاجی حضرات صفا و مروہ کی جو ہے نا عبادتیں انجام دے لیتے ہیں. لیکن اس وقت ذرا سوچے, پیدل ادھر سے ادھر دوڑنا, گرمی کی وجہ سے, گرمی کی شدت سے وہ ریت کا تپنا, پھر اس پہ جناب ہاجرہ کا دوڑنا. اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آ گئی کہ وہ حج میں شامل کر دیا. اور جس وقت جب 7 چکر لگا چکی تو کہنے لگی پروردگار اب میری ہمت نہیں ہے اور میں دوڑ سکوں, اب تو ہی انتظام کر, جو کچھ تو کر سکتا ہے میرے معبود. اور اللہ پہ جو بھروسہ رکھتا ہے, یقین کرتا ہے, تو اللہ اسے کبھی مایوس نہیں کرتا, نا امید نہیں کرتا. اور جناب ہاجرہ جب اپنے بچے کے پاس آئی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ جس جگہ جناب اسماعیل ایڑیاں رگڑ رہے تھے وہیں سے ایک پانی کا چشمہ پھوٹا اور فواری کی طرح وہ آسمان کی طرف بلند ہوا. تو جناب ہاجرہ نے فوراً کہا زم زم, یعنی تھم تھم, وہیں پہ وہ رک گیا. اور آج تک وہ چشمہ بہتا ہی ہے, اس میں کبھی یعنی کمی نہیں ہوئی. آج ساری دنیا کو گیلنز اور گیلنز جو ہے نا پانی جاتا ہے, کروڑوں گیلنز پانی جاتا ہے زمزم کا پانی, اور اس میں شفا ایسی ہے کہ اس پانی میں کبھی کیڑا نہیں پڑتا. اور اتنی شفا ہے کہ اگر کسی کو سکرات کی وجہ سے پریشانی ہے تو اس وقت اگر اس کو جو ہے نا تھوڑا سا پانی پلا دو تو فوراً سکون. میرے ساتھ یہ تجربہ ہوا ہے. میرے چچا سکرات کے عالم میں تھے, احمد جان چچا, خدا غریق رحمت کرے, بہت نیک انسان تھے. اور سکرات میں ان کی سانس بھی نہیں چل رہی تھی. ڈاکٹرز نے جواب دے دیا تھا کہ اب کوئی چارہ نہیں ہے, اب انتظار کرو کہ کب موت آتی ہے. اور اس تکلیف کو ہم دیکھ بھی نہیں پا رہے تھے. اچانک میرے ذہن میں آیا کہ تھوڑا سا زمزم پلایا جائے. میں نے ان کے بس منہ میں جیسے زمزم کا پانی ڈالا, انہوں نے ایک ٹھنڈی سی سانس لیا, ایسے جیسے راحت مل گئی. اس کے بعد بڑے سکون کے ساتھ ان کی موت ہو گئی. تو بہرحال اب وقت ختم ہو چکا ہے. اب یہاں پہ ہم روکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے لیسن میں ہم ملیں گے کہ جناب اسماعیل کس طریقے سے وہاں پہ مکے کو آباد کیے اور کیسے جناب ابراہیم کا امتحان ہوا, کیسے یہ لقب ملا ذبح عظیم کا. تو اذان محترم انشاءاللہ اسی کے ساتھ ہم دعا گوئیں کہ پروردگار ہماری اس خدمت کو ضرور قبول کرے, اور اس سے جو ہے نا بچوں کو, ان بچوں کو ضرور فائدہ ہو جائے جن تک دینی نالج نہیں مل پایا ہو. پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما. اس ویڈیو کو دیکھنے والوں کو اور اس کو پھیلانے والوں کو برکتوں سے نواز دے میرے معبود. بحق زہرا وابیہا وبالہا بنوہا. ہمارے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما, ہمارے اعمال کو قبول فرما, ہمارا خاتمہ بخیر ہو. اسی کے ساتھ مولوی عباس علی خوئی کا سلام قبول کرے. خدا حافظ, فی امان اللہ.